توحید کے اندر بنیادی چیز یہ آتی ہے
کہ کیونکہ اللہ تعالی سب چیزوں کا خالق اور پوری خلق کا خالق ہے، لہذا پوری خلق پر اسی کا قانون چلے گا، اسی کی حکومت ہوگی۔ وَلَا يُشْرِكْ فِي حُکْمِهِ أَحَدًا، وہ اپنی حکومت کے اندر کسی کو شریک نہیں بناتا۔ بس جب یہ بنیاد مضبوط ہوگی تو اسلام بھی مضبوط رہے گا اور اس کے ارکان پر عمل کرنا آسان رہے گا۔ توحید کے اندر جتنی بھی کمی آئے گی، جتنی لچک آئے گی، اتنی ہی کمزوری اسلام میں ہوگی اور اتنی ہی کمزوری اعمال کے اندر آئے گی۔ کیونکہ سب نے کیونکہ بنیاد توحید باری تعالیٰ اور سب برائیوں کی بنیاد اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے۔ جتنے بھی گناہ اور برائیاں دنیا میں آپ دیکھ رہے ہو یا ان کے متعلق سن رہے ہو، ان سب کی اصل وجہ جو ہے وہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے۔ اور شرک کے ترک کرنے اور توبہ کرنے سے، گناہوں سے بھی انسان توبہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اس کی تفصیل یوں ہے کہ جس آدمی کا یہ اعتقاد ہے کہ اللہ کے سوا میرا کوئی خالق یا مالک نہیں، اس کے سوا کوئی میرے لیے بچاؤ کا راستہ نہیں، وہ اگر مجھے پکڑنا چاہتا ہے کوئی چھڑوا نہیں سکتا، وہ اگر مجھے چھوڑنا اور بخشنا چاہتا ہے تو کوئی دنیا کی طاقت مجھے پکڑوا نہیں سکتی۔ میں نے اگر عمل ٹھیک کیے تو اللہ کے ہاں مجھے اجر ملے گا اور گناہوں اور برائیوں کا بدلہ بھی وہاں ملے گا۔ میرے لیے کوئی سفارشی، کوئی مددگار، کوئی ولی یاور کرنے والا کوئی وسیلہ نہیں جس کے واسطے سے یا اس کی توفیل میری جان بخشی ہو، ایسا کوئی نہیں۔ جب یہ عقیدہ انسان کے دل کے اندر آ جائے گا تو وہ گناہ کرتے ہوئے ڈرے گا، برائی اگر اس سے ہو گئی، خطا واقع ہو گئی تو اس کو کک بھی لازم آئے گی، دل اس کا تڑپنے لگے گا اللہ کے خوف سے اور وہ کہے گا کہ مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، میں کیا جواب دے سکتا ہوں، کون میری طرف سے قیامت میں وکالت کرے گا، کون مجھے چھڑوائے اور بخشوائے گا، کون میری سفارش کرے گا، کون میرا وکیل بنے گا۔ قرآن کہتا ہے آن تم حال ما اجادل تم انہم فی الحیات الدنیا ہمیں اجادل اللہ انہم امن یکون علیہم وکیلا۔ یہاں تو ایک دوسرے کی وکالت کرتے ہو، ایک دوسرے کی طرف سے لڑتے ہو،
لیکن بتاؤ قیامت کے روز اللہ کے آگے تمہارے واسطے کون لڑے گا, کون تمہاری کات وہاں کرے گا, کون تمہارا بچاؤ کرے گا؟ کوئی ہے؟ کوئی نہیں. ایسے عقیدے والے آدمی سے گناہ نہیں ہوگا, اگر ہوگا تو فوراً توبہ کرے گا, اس کو اللہ کا خوف جو ہے اس پر غالب آ جائے گا. الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله سے ڈرنے والے وہ لوگ, ان کی خاص صفت یہی ہے کہ اگر ان سے کوئی گناہ ہو گیا, برائی ہو گئی, اپنے اوپر ظلم کر دیا, فوراً ان کو اللہ یاد آئے گا, اللہ کا خوف, اللہ کی گرفت, اللہ کا عذاب, اللہ کی پکڑ, اس کو دہشت چھا جائے گی, اس پر خوف ہوگا, فوراً بھاگے گا. وہ جانتا ہے کہ وہ یغفر الذنوب الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی بخشنے والا نہیں. وہ بھاگتا ہوا خدا کے دروازے پہ آئے گا, آ کے اس سے معافی مانگے گا اور توبہ کرے گا اور اقرار کرے گا کہ آئندہ میں گناہ پھر نہیں کروں گا, پھر دوبارہ لوٹ کے اس قسم کی برائی نہیں کرے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے. لیکن آیا جس کا یہ عقیدہ ہے کہ میرے سفارشی بھی ہیں, میرے بخشوانے والے بھی ہیں, میرے وسیلے بھی ہیں, اس کی توفیل ان کی واسطے سے ان کے وسیلے میں جان چھوٹ جائے گی, بخشی جائے گی, یہ آدمی اس طرح بے خوف ہو جاتا ہے. وہ ایک بے خوف سا ہو جاتا ہے, اس کو کوئی پرواہ نہیں رہتی. اگر گناہ کرتا ہے اس کو ڈر نہیں ہوتا, اس کو ندامت یا حسرت اور افسوس نہیں ہوتا, توبہ کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہوتا, گناہ چھوڑنے کی اس کو کبھی رغبت نہیں ہوتی, کیونکہ اس کو پرواہ نہیں کچھ بھی کیا, جو کچھ کرتا ہے گیارہ مہینے کرتا ہے, بارہویں مہینے میں حلوہ پکا لیا, میلاد کر لیا, جان بخش جائے گی, پیر صاحب کی گیارہویں کر دی, جان چھوٹ جائے گی. جو جانتا ہے کہ گھر کے بھی اور پلیٹ پر جنت مل سکتی ہے اور جہنم سے خلاصی مل سکتی ہے, وہ کیوں کہ خدا سے ڈرے اور نیکیوں کی زحمت کیوں اٹھائے, پانچ وقت نماز کی حاضری کیوں کر مسجد میں دے اور عیاشی اور مکاری سے کیوں کر بچے؟ وہ چاہتا ہے میں جو بھی کروں گا پلیٹ دے کے بخشوا لوں گا, اپنے آپ کھیر دے کے جان چھڑوا لوں گا. جب یہ اجمال اور تفصیل آپ کے سامنے آ گیا تو مسئلہ آپ کے سامنے واضح ہو گیا کہ ایک اللہ کے سوا کسی اور پہ بھروسہ کرنا یہ مسلمان کا کام نہیں, اور سب نیکیوں کی بنیاد یہی ہے کہ ایک اللہ پہ بھروسہ کرے, ایک اللہ پہ توکل کرے, اسی ایک اللہ سے ڈرے, اسی کے ساتھ اس کی امیدیں وابستہ ہوں اور اسی کے سامنے پرستش کرے اور اسی کو پکارے اور اسی کو اپنا حاجت روا جانا اور اسی کو اپنا مشکل کشا جانا. یہ وہ عقیدہ ہے جس سے ان کے لیے نیکیوں کی راہیں کھل جاتی ہیں, برائیوں کی راہیں ان کے لیے تنگ ہو جائیں گی, اور برائی کرنا ان کے لیے ایک ایسا ہوگا کہ ایک پہاڑ کو توڑنا ہوگا. لیکن اگر اتنی مشکل کے باوجود گناہ یا خطا واقع ہو بھی گئی تو اس کو ڈر ہوگا, خدا سے بخشائے گا, تو بھگائے گا. لیکن اگر یہ بات نہیں ہوگی تو مشرک جو ہے وہ بے خوف ہوتا ہے, مشرک اللہ سے نہیں ڈرتا, شیطان اس کو اللہ سے بے خوف کر دیتا ہے, دوسروں کا سہارا دکھا کر, مزاروں کا سبز باغ دکھا کر, مردوں کا سہارا دے کر زندے سے بے خوف کرتے, اس سے
تو وہ انسان ہے. سوچ آئی نہیں بات, سوچ گئے اس بات پر. ایک آدمی اس کے دو دوست ہیں, ایک دوست اس کا بہت بڑا قوی ہے طاقتور ہے, ایک دوست اس کا کمزور ہے بے ہمت ہے بزدل ہے. لیکن وہ اس بزدل کا زیادہ خیال کرتا ہے, اس سے اپنی بناتا ہے, اس طاقتور سے بگاڑتا ہے, اس بزدل کے سہارے پر, اس کمزور بے ہمت کے سہارے پر وہ ایک طاقتور آدمی سے بگاڑتا ہے. یہ اس کی عقل مندی ہے نہیں. اس طرح ایک آدمی نزدیک ہے, پڑوس میں رہتا ہے, ایک آدمی دور رہتا ہے, اس دور والے کے سہارے پر پڑوس والے سے بگاڑتا ہے, وہ بڑا بیوقوف ہے. اگر یہ بڑا بیوقوف ہے جو دور والے کے ساتھ دور والے کے سہارے پر نزدیک والے سے لڑتا ہے, کمزور کے سہارے پر طاقتور سے لڑتا ہے, اگر یہ بیوقوف ہے تو وہ کون سا عقل مند ہے کہ مردو کے سہارے پر زندے سے بگاڑے. مردو کے سہارے پر جو مر گئے اموات الغیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. قرآن کہتا ہے 20ویں پارے کے پہلے رکوع میں فرمایا اموات الغیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. یہ مرد مردے ہیں, مر چکے ہیں, زندے نہیں. ان کو یہ بھی خبر نہیں کہ اس مٹی سے کب اٹھیں گے. ان کے سہارے پر, ان کے بل بوتے پر زندہ سے جو کبھی مرتا نہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. وہی ایک اللہ ہے جو ہمیشہ زندہ ہے, دنیا کو قائم رکھنے والا ہے. موت تو کیا, مرنا تو کیا, اس کو نیند اور اونگ بھی نہیں آتی. ان سب چیزوں سے, نقائص سے وہ پاک ہے. تو اس زندے سے بگاڑ کر کس سہارے پر, کس بلبوتے پر, کس آسرے پر, یعنی ایک مر جانے والے پر جس کا روح, جس کی روح نکل چکی, ان کی آنکھیں دیکھنے سے بند ہیں, کان سننے سے بند ہیں, ہاتھ نہیں چل سکتے, پیر کام نہیں کر, پاؤں کام نہیں کر سکتے. الہم آجل یمشون بہا ام لہم آئین یبتشون بہا ام لہم آئین یبصرون بہا ام لہم آذان یسمعون بہا. کیا ان کے پاؤں میں چلنے کی طاقت ہے؟ گھر آتے, شادی میں آتے, میت میں آتے, بیمار کو دیکھنے آتے, نہ ان کے ہاتھ میں کسی چیز کے پکانے یا لینے یا دینے کی طاقت ہے, نہ آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت ہے, نہ کانوں میں سننے کی طاقت ہے. یہ ساری طاقتیں سلب ہو چکی, روح کے نکلنے کے ساتھ یہ طاقتیں ختم ہو چکی. جب ختم ہو چکی تو اس کے سہارے پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہمیشہ زندہ ہے اس سے بگاڑا جائے, اس کی نافرمانی کی جائے. اگر وہ شراب حرام کہے, شراب سے منع کہے, شراب گناہ بتلائے, لیکن پھر بھی پیا جائے, کیونکہ جی حلوہ پکائیں گے جان چھوٹ جائے گی. زنا کو اس نے حرام کیا, عام کیا جائے, زنا زنا کی بازاریں نکالی جائے. جس ملک کے اندر زنا کے دکان ہو, زنا کا واپار ہو, زنا کی مارکیٹیں ہو, بتاؤ اس ملک کا کیا حال ہوگا. اور یہ اتنا بڑا گناہ, اللہ کی نافرمانی محض ان مردوں کے سہارے پر کی جائے کہ چلو جی کھیر پکائیں گے, گیارہویں والا سائی جان چھڑا دے گا. اسی سہارے پر جوئے کھیلو, اسی
اسی سہارے پر رشوت لے لو، اسی سہارے پر سود لے لو، اسی سہارے پر جھوٹ بولو، غیبت کرو، چوری کرو، ہر قسم کا ظلم اور برائی کرو، اسی سہارے پر جن کاموں پر اللہ ناراض ہو، جن کاموں کو اللہ نے برا کہا ہو، جن کاموں پر اللہ نے جہنم کی دھمکی دی ہو، جن کاموں پر اللہ نے اپنی گرفت بتلائی ہو، اس کاموں کو بے دھڑک کیا جائے، ان مردوں کے سہارے پر کہ یہ حلوے کھا کر ہماری جان چھڑائیں گے، بتاؤ اس سے بھر کر بیعت نہیں کیا ہو سکتی؟ وہ سود کھلم کھلا کھایا جا رہا ہے، کھلایا جا رہا ہے، جس کے متعلق قرآن مجید نے اتنے زبردست الفاظ فرمائے ہیں کہ کسی گناہ کے لیے نہیں کہے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ سورۃ بقرہ کے 38ویں رکوع کے اندر فرمایا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، سود لینے سے پاس آ جاؤ، جو لے چکے توبہ کرو، آئندے مت پوچھ لو کتنا ہی باقی ہو چھوڑ دو، اپنا اصلی حق لے لو، لا تظلمون ولا تظلمون، کسی کے ساتھ ظلم کر کے اپنے حق سے زائد مت لو، اور نہ تمہارے ساتھ ظلم ہونا چاہیے کہ تمہارے حق میں سے کمی کی جائے، تمہیں سود لینے کی منع ہے، اگر اس سے باز نہیں آتے ہو فاذنوا بحرب من اللہ ورسولی، پھر تمہیں چیلنج آئے، تیار ہو، خدا کی بھی تمہارے ساتھ لڑائی ہے اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تمہارے پاس ساتھ جنگ ہے۔ سود خور کو جو سود سے باز نہیں آتا، اللہ اس کو جنگ کا اعلان کرتا ہے، اس کے ساتھ لڑنے کا، خود بھی جنگ کرتا ہے، خدا کا رسول بھی جنگ کرتا ہے، لیکن تم بے خوف پڑے ہو گیارہ والے کے سائی کے سہارے پر جو کئی صدیاں آج سے پہلے مر چکے۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ زندے کے ساتھ بگاڑنا مردے کے سہارے پر بڑی بیوقوفی۔ یہ نقطہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو لفظوں میں سمجھا دیا، فرمایا توکل علی الحی الذی لا یموت، سورۃ فرقان کے 5ویں رکوع کے اندر فرمایا وتوکل علی الحی الذی لا یموت، بھروسہ اگر تمہیں کرنا ہے، توکل رکھنی ہے، اعتماد رکھنا ہے، سہارا سمجھنا ہے تو زندے پہ رکھو، مردے پر نہیں۔ پہلا مسئلہ، زندے پر بھروسہ رکھو، مردے پر نہیں، اور زندہ پہ ہر ایک نہیں، زندہ بھی ہر ایک نہیں۔ فرمایا وہ زندہ وتوکل علی الحی الذی لا یموت، اس زندے پہ بھروسہ کرو جو مرتا کبھی نہیں، جس پر موت نہیں آتی، جس پر فنائی نہیں آتی، جس کی شان موت سے بالا ہے، وہ کون ہے؟ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر ایک چیز کو دنیا سے فور فنا ہونا ہے، مگر اللہ کی ایک ذات باقی ہے، فنائیت سے پاک ہے، وہ ہے ایک جو مرتا نہیں۔ فرمایا اس پہ بھروسہ کرو جو مرتا نہیں، جو مر گیا وہ کیا کر سکتا ہے، زندہ جو ہے وہ آج نہیں تو کل یا پرسوں مرے گا، لیکن وہ اللہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، اس لیے اسی پر بھروسہ کرو۔ اسی لیے سورت قصص کے آخر میں فرمایا وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ لَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ۔ فرمایا اللہ کے
کے سوا کسی کو مت پکارو. ولا تدعو مع اللہ الہ آخر, اللہ کے ساتھ دوسرے کو مت پکارو. کیوں کہ لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی الہ نہیں, کوئی معبود نہیں, کوئی داتا نہیں, کوئی دستگیر نہیں, کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی حاجت روا نہیں اللہ کے. فرمایا اسے ایک اللہ کو پکارو, لہ الحکم, اسی کے ہاتھ میں بادشاہی ہے. فرمایا کل شیء ہالک الا وجہہ, کیوں کہ ہر ایک کو مرنا ہے, ہر ایک کو فنا ہونا ہے, ہر ایک کو زندگی ختم کرنی ہے, مگر ایک اللہ کی ذات ہے جو ہمیشہ قائم رہنے والی ہے. لہ الحکم, اسی کی بادشاہی ہے. وإلیہ ترجعون, آخر اس کے پاس لوٹائے جاؤ گے, اسی کے سامنے پیش کیے جاؤ گے. تو یہ بہت ایک بے عقلی ہے کہ احکم الحاکمین کو ناراض کیا جائے, ان کے حدود کو توڑا جائے, ان کی شریعت کو توڑا جائے, ان کے قانون کو توڑا جائے, ان کے احکام کی پرواہ نہ کی جائے, ان کے فرائض کو بھلایا جائے. جن باتوں کو, جن کاموں کو اس نے حرام فرمایا, اس کی کوئی پرواہ نہ کی جائے. بتاؤ اس سے بڑھ کر اللہ کے ناراض کرنے کا کیا سبب ہو سکتا ہے؟ اللہ کو ناراض کر کے دوسروں کو راضی کرنا چاہتے ہو اور دوسرے کے سہارے پر. فرمایا فاسب الذین کفروا و یتخذوا عبادی من دونی اولیاء انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا اولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. فرمایا ایسے بھی لوگ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے بغیر ہم دوسروں سے اپنا راستہ بنا لیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے جو اللہ کے دوست ہو اور اللہ کے دشمن کو بنا دے؟ عبدالقادر جیلانی کو اللہ کا دوست سمجھتے ہو یا دشمن؟ تو پھر وہ شرابی کو کیسے پناہ دے گا, زانی کو کیسے پناہ دے گا, راشی کو کیسے پناہ دے گا؟ چور اور ڈاکو کو کیسے پناہ دے گا, مردم خور مردم آزار کو کیسے پناہ دے گا؟ انسانوں کے خون چوسنے والا, عزت ان کو لوٹنے والا, عصمت پر حملہ کرنے والا, ان کی دولت کو لوٹنے والا, ان کی ہر ایک چیز پر حملہ کرنے والا, اس کو وہ کیسے پناہ دے سکتا ہے؟ لیکن یہ نہ دینا پناہ اس کو, یہ تو اس کے اخلاق کی بات ہے. لیکن بات یہاں یہ کرنی ہے کہ پناہ دینا کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے. اس سے تو تم بگاڑ چکے, اب کیا مجال ہے کسی اور کو پناہ دے سکے؟ کیا نام تھا پیر صاحب کا؟ عبدالقادر. عبدالقادر کی معنی دو لفظ ہے, ایک ہے عبد, ایک ہے القادر. القادر اللہ کا نام ہے, 99 نام میں سے ایک نام ہے. معنی کیا ہے؟ قدرت والا. عبد کی معنی بندہ, یعنی قدرت والے کا بندہ. وہ تو کہتا ہے میں قدرت والے کا بندہ ہوں, تم نے اس کو قادر بنا لیا. جو کام قادر کے ہیں وہ بندہ نہیں کر سکتا. سمجھ میں آیا؟ جب اللہ نے تم کو جن باتوں سے منع کیا تم نے پرواہ نہیں کی, اس کے ساتھ بگاڑ لیا, اس کی نافرمانی کی, اب تم چاہتے ہو کہ اس کے وارے دوسرے بندوں کو ہم پکڑ لیں؟
یہ غلط کرتے ہو، اپنے آپ کو قرآن کہتا ہے باباد کرتے ہو۔ فرمایا اس طرح تمہاری ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی، حتیٰ کہ ترازو رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں، ترازو تک رکھنا ہی رکھا نہیں جائے گا۔ ترازو ہوتا ہے تولنے کا، جب تمہاری نیکی نہیں ہوگی تولا کیا جائے گا؟ سمجھ میں آیا؟ تو ہم نے جس سے بنانا تھا اللہ کے ساتھ اس کے ساتھ بگاڑ چکے۔ دوسروں کے سہارے پہ، حالانکہ یہ بات اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے۔ فما یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، جس کو چاہے وہ بخش دے، جس کو چاہے وہ عذاب کر دے۔ وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ۔ سورت رات کے دوسرے رکوع میں فرمایا، جب اللہ کسی قوم کے لیے برائی کا ارادہ کرتا ہے، عذاب کا ارادہ کرتا ہے، دنیا کی کوئی طاقت اللہ کے حکم کو ٹال نہیں سکتی، نہ اس کا کوئی ولی یا والی بن سکتا ہے۔ اتخذوا من دونه اولیاء فاللہ هو الولی وهو یحیی الموتی وهو علی کل شیء قدیر۔ سورت شورا کے دوسرے رکوع کے اندر فرمایا، اور پہلے رکوع کے اندر فرمایا، ولیوں کو پوجنے والوں پر اللہ سے بھر کر تم کو کون سا ولی ملے گا جو تمہارے حیات اور موت کا مالک ہو، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہو؟ وہ کون سا مسئلہ ہے جو اللہ سے نہیں بنتا، جو تم دوسری جگہ تلاش کرتے ہو؟ جب یہ بات تمہارے سامنے آ گئی تو پھر آپ سوچئے کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ اس کے سوا کوئی راستہ نہیں کہ ہم اللہ کے آگے اپنے گناہوں کی توبہ کریں، اپنی برائیوں سے باز آئیں۔ اللہ کے جتنے بھی انبیاء علیہ السلام دنیا میں آئے، صلوات اللہ علیہ سلام ہو اجمعین، ان سب نے دنیا کو یہ بتلایا کہ ایک اللہ کی پرستش کرو، ایک اللہ کو یاد کرو۔ یہ کسی نے ذمہ داری نہیں اٹھائی، یہ کسی اللہ کے ایک نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ تم بھلے سارے کچھ کرتے رہنا، اللہ کو بھلے تم ناراض کر دو، بھلے اس کے نافرمان بن جاؤ، اس کی شریعت کو توڑ دو، اس کے قانون کی لاپرواہی کر دو، لیکن ہمیں آپ چھڑوا دیں گے، ہم آپ کی مدد کریں گے، یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ کا دوست جو ہوگا وہ اللہ کے دشمن اور نافرمان کو کوئی پناہ نہیں دے گا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے دوست اللہ کے پیارے اللہ کے مخالفین کو پناہ دے؟ یہ ناممکن ہے۔ وہ دوسرا ہے جو اللہ کے مقابلے میں کھڑا ہے، جو اللہ کے مقابلے میں کھڑا ہے، جس نے کہہ دیا تھا کھلے لفظوں میں، لا تخذن من عبادك نصیبا مفروضا۔ جب ابلیس کو اللہ نے ٹھکرا دیا، نکال دیا، تو کیا کہا اس نے؟ اس نے صاف کہا کہ لا تخذن من عبادك نصیبا مفروضا، میں بھی تمہارے بندوں میں سے اپنا حصہ ضرور لوں گا۔ تو آج برابر حصہ لے رہا ہے۔ ولکن صدق علیہم ابلیس ظنہ فتبو الا فریقا من المؤمنین، وہ جو اس کا گمان تھا اس کو تم لوگ سچا کر
تلک النظریتہ الا قلیلا، اس کے سارے اولاد کو میں برباد اور تباہ کر دوں گا، چند لوگ بچیں گے۔ اور تم نے وہ گمان اس کا صحیح کر دیا، کیونکہ اس کی پیروی کرتے ہو۔ اور انہوں نے یہ تعلیم دی، انبیاء علیہ السلام میں سے کسی نے اللہ کے سوا کوئی درگاہ نہیں بتلائی، کسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کسی اللہ کے رسول علیہ السلام نے اپنی امت کو اللہ کے سوا کوئی درگاہ نہیں بتلائی۔ فرمایا قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونہ ملتحدا۔ سورت جن کے دوسرے رکوع میں فرمایا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اعلان کر دیجئے، قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونہ ملتحدا۔ کوئی ایسی طاقت نہیں، اگر خدا ناراض ہو جائے تو مجھے پناہ دے دے، یا مجھے بچا دے، یا کہیں مجھے سر چھپانے کی جگہ ملے، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اس کے سوا کہیں میں اپنے آپ کو بچا سکتا ہوں یا پناہ پا سکتا ہوں، کوئی درگاہ نہیں۔ اللہ نے اللہ کی درگاہ کتنے بتائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ اس نے اللہ کی درگاہ بتائی، فرمایا ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین ولا تجعلوا مع اللہ الہاً آخر انی لکم منہ نذیر مبین۔ سورۃ زاریات کے تیسرے رکوع کا نام فرمایا، اے لوگو بھاگ بھاگ جاؤ اللہ کے دروازے پہ، دوڑ جاؤ اللہ کے دروازے پہ، وہاں جا کے توبہ کرو اللہ کے دروازے پہ، لوٹ آؤ۔ کوئی دروازہ نہیں بتایا، کوئی دروازہ نہیں بتلایا۔ وَسَأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ، اللہ کی بھلائیاں اللہ سے مانگو۔ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ سائے کے سائے اللہ کی طرف لوٹ آؤ، اس کے آگے توبہ کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے سوا کوئی درگاہ نہیں بتلائی، کسی ایک نبی نے دوسری درگاہ نہیں بتلائی، وہ دوسرا شیطان بتلانے والا ہے۔ فلاں درگاہ پہ جاؤ، فلاں درگاہ پہ جاؤ، فلاں درگاہ پہ جاؤ۔ یہ اللہ کے مقابلے میں جو بھی درگاہیں کھڑی کی ہیں وہ شیطان نے کی ہیں، جنہوں نے یہ کہا تھا اللہ تعالیٰ بعد نصیب محروم رہا، تیرے بندوں سے میں بھی اپنا حصہ لے لوں۔ اور واقعی گبل حصہ لیا، باقی زبردست حصہ لیا۔ احکم الحاکمین، عرش عظیم کا مالک، ساتواں آسمانوں اور زمینوں کا مالک، نیچے اوپر ہر چیز کو کھلانے پلانے والا، ہر ایک چیز پر حکومت کرنے والا، اس سے انسان کو باغی بنا کر، اس سے انسان کو ہٹا کر، اس کی درگاہ بھلا کر، لکڑیوں کے آگے، مزاروں کے آگے، درختوں کے آگے، پتوں کے آگے، جانوروں کے آگے، صورتوں کے آگے، مورتوں کے آگے جھکایا اور بدنام اور ذلیل کیا۔ اللہ کے نبیوں نے یہ تعلیم نہیں دی، اور نہ کسی نے یہ دعویٰ کیا کہ تم اگر خدا سے بگاڑو ہم جان چھوڑا دیں گے، یہ کسی نے نہیں کہا۔ مسلم شریف کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کے لوگوں کو بلا بلا کے کہا، نام نام لے کے کہا کہ انقذوا انفسکم من النار فإنی لا أملککم من اللہ شیئا قد أبلغتکم۔ اے لوگو، جو بچنے کا طریقہ ہے، راستہ ہے، میں نے آپ کو بچا دیا، اب اپنے آپ کو جہنم سے خود بچاؤ، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ پھر اپنے چاچوں کو بلایا، یا حمزہ تو ام النبی انقذ نفسک من اللہ، یا عباس ام النبی انقذ نفسک من اللہ فإنی لا أملکک من اللہ شیئا قد أبلغت۔ اے چاچا عباس،
یہ نہ سمجھنا کہ میں نبی کا چاچا ہوں، اپنے جہنم کو اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو، میں نے بچنے کا راستہ تم کو بتلا دیا، پیغام تم کو پہنچا دیا، آگے کچھ نہیں کر سکتا۔ اگر اپنی بیٹی کو خطاب کر کے کہا یا فاطمہ بنت محمد من اللہ فإنی لا أملکک من اللہ شیئا قد أبلغتک وسلیم مالی ما شئت، او بیٹی فاطمہ یہ نہ کہنا، یہ گمان نہ کرنا کہ میں نبی کی بیٹی ہوں مجھے کچھ نہیں ہوگا، جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنا، میں نے پیغام پہنچا دیا، اپنا حق ادا کر دیا، آگے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ یہاں دنیا میں جو چیز میرے پاس ہے تم لے کے جاؤ، لیکن آخر میں کچھ نہیں کر سکتا، لہذا میں نے راستہ بدلا دیا، جہنم سے اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ۔ تو جب یہ عالم ہے سید الاولین والآخرین کا، اکرم الاولین والآخرین، جب یہ اعلان کر دیتے ہیں تو بتاؤ دوسرا کون ہے جو ہم جب ہم اللہ کی نافرمانی کریں گے اس کی شریعت کو توڑیں گے تو ہمیں وہ بچائے گا اور پناہ دے گا؟ ملک قرآن تو صاف کہتا ہے، قرآن مجید کھول کے دیکھو، حافظ بیٹھے ہوں گے، ان سے پوچھ کے مت پوچھ لو، سورۃ آل عمران کے 13 رکوع کے اندر فرمایا لیس لک من الامر شیء، لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے اختیار میں یہ بات نہیں، جس کو چاہے عذاب کرے، جس کو چاہے روک دے، نہیں، فرمایا یہ میرے اختیار میں، لیس لک من الامر شیء، یہ امر تیرے اختیار میں نہیں، او یتوب علیہم او یعذبہم، خدا چاہے ان پر توبہ قبول کر لے، یا ان کو معافی کر دے، یا ان پر ان کو بخش دے، لیکن یا چاہے تو ان کو عذاب کر دے، جو بھی چاہے وہ کر سکتا ہے، یہ بات آپ کے ہاتھ میں نہیں۔ سورۃ زمر کے اندر فرمایا، سورۃ زمر کے دوسرے رکوع کے اندر فرمایا افمن حق علیہ کلمۃ العذاب افانت تنقل من فی النار۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بنا ہو سکتا ہے جس پر اللہ نے جہنم لکھ دیا ہو، افمن حق علیہ کلمۃ العذاب، جس پر اللہ نے عذاب لکھ دیا ہے، افعلت تنقذ من فی النار، وہ گویا کہ جہنم میں پڑا ہے، جس کو اللہ نے جہنم میں ڈال دیا تو کیسے نکال سکتا ہے اس کو؟ اگر کسی کے ہاتھ میں ہوتا تو نوح علیہ السلام جیسا بغل جب پیغمبر اپنے بیٹے کو بچاتا، اگر کسی کے ہاتھ میں ہوتا تو ابراہیم علیہ السلام جیسا بگزیدہ پیغمبر اپنے باپ کو جہنم سے بچا سکتا۔ بڑی دعوتیں دی، بڑی تبلیغ کی، بہت کچھ سمجھایا، یا بت انی قد جانی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا، اے باپ اللہ کا دین میرے پاس آ چکا ہے، پیغام آ چکا ہے، تمہیں معلوم نہیں، میری پیروی کرو، میں تمہیں ٹھیک راستہ بتاؤں، یا بدلا تعبد الشیطان الا الشیطان کان الرحمن عصیا، او باپ شیطان کی اطاعت اور پیروی نہ کرو، وہ اللہ کا دشمن اور نافرمان ہے، یا بد انی قد جانی من العلم یا عبد اللی اخاب ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، میں ڈرتا ہوں گا تو اپنے نافرمانی پہ قائم رہا تو اللہ کا عذاب آ کے تم کو پہنچے گا، پھر انسانوں کی جماعت سے نکل کر شیطان کے ٹولے میں چلے جاؤ گے۔ نہیں مانا؟
شریف کے اندر کہ قیامت کے دن اس کو جانور کی شکل بد شکل جانور بنا کے سامنے کھڑا کیا جائے گا. ابراہیم ادھر دیکھ, وہ چلائے گا پکارے گا ابراہیم مجھے چھڑواؤ, ابراہیم میری مدد کرو, بیٹا میری مدد کرو, جو کہو گا میں مان لوں گا. اللہ کتنا زبردست صدمے کا مقام ہے. خلیل اللہ آج گڑ گڑا کے کہا ہے کہ بھائی میرے واسطے کچھ کرو, بیٹا میرے لیے کہو, میں مر رہا ہوں. تو ابراہیم علیہ السلام کہتا ہے کہ باپ اس دن کے لیے تو میں چلاتا تھا میرے سامنے, باہ باہ تمہیں نصیحت کرتا تھا, باہ باہ تمہیں بلاتا تھا, باہ باہ تمہیں کہنا, اس دن کے لیے جو کچھ تھا میں نے زور لگایا, تم کو سمجھایا, تم نے مان نہیں مانا, اب میں کیا کر سکتا. یوں میں کوائے بھی میل کا پھر ناروں کو ٹانگوں سے پکڑ کر جہنم میں یوں گڑا جائے گا باپ بیٹے کے ساتھ. اگر کوئی بچا سکتا تھا, اگر کوئی بچا سکتا تھا تو نوح علیہ السلام, لوط علیہ السلام اپنی بیویوں کو بچا دے. سورۃ تحریم کے دوسرے رکوع میں فرمایا ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأت نوح وامرأت لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. نوح علیہ السلام, لوط علیہ السلام اللہ کے نیک اور صالح بندے, باگزیدہ پیغمبر, دونوں کی بیویوں نے دین کو قبول نہیں کیا, انہوں نے اس باب میں آپ میں خیانت کی. اللہ فرماتا ہے فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا, دونوں انبیاء علیہ اپنی بیویوں کو کچھ بھی کام نہیں آ سکے, اللہ کے ذائے باب عذاب سے ان کو بچا نہیں سکے. وقیل ادخل النار مع الداخلین, دونوں کو حکم ملا کہ تم بھی چلی جاؤ جہنم میں. سمجھ میں آیا؟ اگر کوئی بچا سکتا تھا تو یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے کو بھائیوں سے بچاتا, لیکن بادشاہ کا جلال دیکھیے, اپنے معبود کو پہچانو, مردوں کو پوجنے والوں, مٹی کو پوجنے والوں, دھول کو پوجنے والوں, گوبر کو پوجنے والوں, جانوروں کو پوجنے والوں, سورج اور چاند کو پوجنے والوں, لکڑیوں, درختوں اور پتوں کو پوجنے والوں, آنکھ کھول کے بتاؤ, خدا کے واسطے انصاف کرو. کتنی زبردست بات ہے, ایک طرف یعقوب علیہ السلام جیسا بگزیدہ پیغمبر, قرآن اس کی تعریف کرتا ہے, حدیث اس کی تعریف کرتا ہے, الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم, یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم, خاندان پورا سلسلہ بگزیدوں کا, پورا سلسلہ ان لوگوں کو جو اللہ کے ہاں مکرم بندے ہیں, ایسا خاندان. پھر ایک بڑے علم والا قرآن خود کہتا ہے وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ, بہت بڑے علم والا تھا یعقوب علیہ السلام. اس کا یہ حال ہے,
کوئی خبر نہیں۔ بادشاہ کا جلال دیکھیے، بھائی بے بھائی کو پکڑ کر کنویں میں ڈال رہے ہیں۔ ڈالنے کے وقت اللہ کا پیغام پہنچتا ہے یوسف کے پاس، فرمایا واوحینا الیہ لتنبئنہم بامرہم ھذا وھم لا یشعرون۔ سورت یوسف کے دوسرے رکوع کے اندر فرمایا کہ جب بھائیوں نے کنویں میں ڈالا، فلما ذهبوا به وعجموا ان يجعلوه في غيابة الجب، جب انہوں نے مشورہ کیا کھڈے گڑھے کے اندر ڈال دو، ان يجعلوه في غيابة الجب، وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون۔ اس کے طرف وہی بھیج رہا ہے کہ یوسف غمگین نہ ہونا، ہمت نہ ہارنا، ڈر نہ کرنا، ہم تیرے نگہبان ہیں، ہم تیرے محافظ ہیں، ان قریب وہ وقت آئے گا کہ یہی بھائی تیرے سامنے کھڑے ہوں گے، تو ان کو بتائے گا کہ تمہیں وہ دن یاد ہے کس طرح مجھے کنویں میں تم لوگوں نے پھینکا۔ ان قریب وہ دن آنے والا ہے کہ وہ وقت آئے گا کہ تیرے سامنے یہ کھڑے ہوں گے، تو ان کو کہے گا کہ تم نے میرے ساتھ کیا کیا۔ چنانچہ وقت آیا، جب کہ سالی کا وقت آیا، وہ غلہ لینے آئے، وہاں پہنچے، ہاتھ جوڑ کر آجزی سے التجا کر رہے ہیں، پکار رہے ہیں، یا ایھا العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعت مزجات فاوف لنا القیل وتصدق علینا ان اللہ یجزی المتصدقین۔ سورۃ یوسف کے دسویں رکوع کے اندر فرمایا، تو وہ کہنے لگے آگے کہ اے بادشاہ، اے حاکم وقت کے، ہم بڑے مجبوری میں حالت کی، ہاں بڑی مجبوری کی حالت میں ہیں، ہم بھوکے مر رہے ہیں، ہمارے پاس پیسے بھی نہیں، ہم جھوٹے اور بیکار کچھ چند پیسے کھوٹے لے آئے ہیں، ہم پر مہربانی کرو، ہم کو پورا غلہ دے دو، اگر ہمارے پیسے جو ہے وہ کھوٹے ہیں، لیکن پھر بھی ہم کو پورا غلہ دے دو بلک، اور ہم پر کوئی صدقہ کر دو، ہم مر رہے ہیں، بھوکے مر رہے ہیں۔ مسنا واہل الضر، ہم ہمارے بچے پیچھے جو پڑے سب بھوکے مر رہے ہیں، تکلیف میں آ گئے۔ بھائی دا جب یہ حال دیکھا تو اس سے رہا نہ گیا، فوراً کہہ دیا کہ ہل علمتم ما فعلتم بیوسف آخی، او بھائیو، کچھ وہ دن بھی یاد ہے کہ تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا، اس کے بھائیوں کے ساتھ کیا کیا؟ جب یہ بات سنی اور غور سے دیکھا تو پہچان لیا کہ یہ تو وہ یوسف ہے، تو کہنے لگے آئنک لانت یوسف، تو یوسف ہے؟ قال انا یوسف ھذا اخی قد من اللہ علینا انہ من یتق و یصبر فان اللہ لا یضیع اجر المصلحین۔ ہاں ہاں، میں یوسف، یہ میرا بھائی ہے، ہمارے صبر اور تقوی اور پرہیزگاری کا یہ نتیجہ ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ درجہ دیا۔ تو ادھر کہتا ہے کہ اے یوسف گھبرانا نہیں، ادھر گڑے میں ڈالا جا رہا ہے، ادھر پیغام آتا ہے، وہی آتی ہے، واوحینا الیہ لتنبئنہم بامرہم ھذا وھم لا یشعرون۔ یوسف گھبرانا نہیں، ان قریب وہ وقت آئے گا کہ تو ان کو یہ دن یاد دلائے گا، یاد دلایا نا، میرے کہنے کا مطلب تھا تو بیٹے کو گراتے وقت بیٹے کو تو بتلاتا ہے کہ تمہیں ہم بچائیں گے، تمہاری نگرانی کریں گے، تو گھبرا نہیں۔ باپ ادھر رو رہا ہے، اس کو نہیں بتلا تیرا بیٹا کنویں بڑا جا کے نکالو، اس کو نہیں بتلاتا، بیٹا جاتا ہے بکا جاتا ہے، بیٹا بکتا ہے، پھر رفتہ رفتہ فوڈ کمشنر بنتا ہے،
دوسرے مصرے کا غلہ اس کے قبضے میں آتا ہے، پھر بادشاہت کے تخت پر بیٹھتا ہے، وہ ادھر بادشاہ بنا ہوا حکمرانی کر رہا ہے اور وہ رو رو کے وہاں نابینا ہو رہا ہے۔ یوسف کو یاد کرتے کرتے آنکھیں سفید پڑ گئی، اب ان کو اندھا کر دیا، خدا کے جلال کو دیکھو، ایک باگزیدہ پیغمبر باپ بوڑھا رو رہا ہے، رو رو کے اندھا ہو رہا ہے، بیٹا تخت پر بیٹھتا ہے، بتلاتا نہیں کہ کیوں روتا ہے، وہ تو بادشاہ بنا ہوا ہے۔ جلال کو دیکھو، جو چاہے وہ کرے، یفعل ما یشاء لا یسأل عما یفعل، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ کس کو جرت ہے؟ یعقوب کو جرت ہوئی، خدا کا پیارا نبی تھا، ووہبنا لہ اسحاق و یعقوب کلن ہدینا، ہادی تھا، قرآن اس کو ہادی کہتا ہے یعقوب کو۔ وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی العہدی والابصار انا اخلصناهم بخالصة ذکر الدار وانهم عندنا لمن المصطفین الاخیار۔ خدا کے باگزینے، خدا کے ہاں بہتر اور فضیلت والے، خدا کے ہاں آنکھوں اور کانوں والے، ان کے ہاتھ اللہ کے کام میں چلنے والے، ان کے آنکھیں اللہ کے دین کو دیکھنے والے، بصیرت والے، ہدایت والے، طاقت والے، دین والے، ایمان والے، ان کا یہ حال ہے خدا کے سامنے، جو جرت نہیں ہو سکتی نے مولا مجھے یوسف دکھا، کیوں نہیں دکھاتا، یہ نہیں کہہ سکا تو اس کو وہ بیٹھا ہے بادشاہ پر، مجھے اندھا کیوں کیا؟ نہیں، جب آنکھیں ملی، بیٹے کے پاس پہنچا تو شکر اللہ کا کیا، لیکن یہ اتام نہیں کیا کہ مجھے اتنا کیوں مارا تھا، یہ زندہ تھا مجھے بتلا دینا تھا۔ اتنی جرات یعقوب کو نہیں ہے خدا کے سامنے، تو بتاؤ یہ تمہارے مردے کیا کریں گے جو تین چار دس بارہ گز زمین میں دسے ہوئے ہیں، جن کی بیوی کو تم دوسرا خاوند دے دیتے ہو، جن کے مال کو تم ویسا تک آخر میں بانٹ دیتے ہو، وہ کیا کر سکتے ہیں؟ وہ کیا خدا کا بگاڑ سکتے ہیں؟ اگر کوئی میرے بھائی، کوئی کس کو بچا سکتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ابو طالب کا واقعہ تمہارے سامنے موجود ہے، چچا کا کچھ نہیں ہو، کچھ نہیں ہوتا، اللہ نہیں چاہتا کچھ نہیں ہوتا۔ بڑی کوشش کی، بڑی نصیحتیں کی، لیکن قرآن کہتا ہے انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدین۔ فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تیرے اختیار میں نہیں کہ جس کو چاہے وہ ہدایت کر سکے، راہ راست پہ لا سکے، ولكن الله يهدي من يشاء، یہ اللہ کے اختیار میں ہے۔ چلو جی، یہ بھی بات رہی، یہاں اس نے اسلام کو قبول نہیں کیا، دین کو قبول نہیں کیا، ہدایت ان کے اختیار میں، اللہ کے اختیار میں، کسی اور کے میں نہیں تھی، لیکن یہ تو آپ کے ہاتھ میں تھا، یہ تو اللہ نے اختیار دیا تھا کہ انسان کسی بندے کے حق میں اللہ کے آگے دعا مانگے، استغفار کی۔ آپ نے سوچا کہ چلو چچا مانتا نہیں، میں ان کے لیے دعا کروں گا استغفار کی، معلوم انہیں اگر روکا نہیں گیا تو۔ فوراً قرآن آتا ہے، قرآن مجید کھول کے دیکھو، سورۃ توبہ کے 18 رکوع کے اندر صاف الفاظ آئے، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین، ما کان
فرمایا کسی نبی کو یہ حق نہیں، کسی مسلمان کو یہ حق نہیں کہ ایسے آدمی کے لیے دعا مانگے میری درگاہ میں، ایسے آدمی کے لیے مغفرت مجھ سے مانگے، اس کے بخشوانے کے لیے دعا مانگے، ایسے آدمی کے لیے جو شرک پہ مر گیا ہو مشرک کے لیے دعا مانگنے کی کوئی یاد نہیں، میں کس کے لیے استغفار مانگوں؟ اگر کوئی آدمی اللہ کو کہہ سکتا تھا تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، یہ کہے کہ کیوں میں چاچے کے لیے مغفرت سے روکتی؟ اگر کوئی اللہ کی مرضی کو ٹال سکتا تھا، اگر کوئی مور سکتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن کوئی نہیں مور سکتا، کوئی نہیں بدل سکتا، خدا کے ماضی کو کوئی نہیں بدل سکتا، لا تبدیل لکلمات اللہ ولا مبدل لکلمات ہی، اس کے کلمات کو کون بدل سکتا ہے، اس کے فیصلے کو کون بدل سکتا ہے؟ تو میرے دوستو یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے کہ مخلوق کے سہارے پر خالق سے بگاڑا جائے، بندے اور محتاج کے سہارے پر حاکم الحاکمین سے بگاڑا جائے، مردے اور مقبول سے بنا کر اور اسی کے سہارے پر اللہ سے بگاڑا جائے، یہ عقل مندی نہیں ہے بھائیو، یہ کوئی عقل مندی نہیں، کوئی آدمی کسی کو کام نہیں کر سکتا، یہ خیال غلط ہے، قرآن یہ ہر وقت سمجھتا ہے اور اسی طرح برائیوں کا راستہ کھلتا ہے اور ان کے سائے پر سائے کام ہوتے ہیں، جو بناوٹی سہارے ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں، حقیقی سہارا ایک اللہ کا، اور وہ ایسا سہارا ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں، لیکن شرط ہے اس کے لیے دوسرے سہاروں سے ہاتھ اٹھانا پڑے گا، دوسرے سہاروں سے ہاتھ اٹھانا پڑے گا، جو ان سے امیدیں وابستہ ہیں وہ ختم کرنی پڑے گی، ایک اللہ کا سہارا رہے گا، وہ آدمی ہے جو مضبوط ہے، فرمایا فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہا واللہ سمیع علیم، جب دوسروں کا انکار کرو گے جو اللہ کے مقابلے میں کھڑے کیے گئے ہیں، اللہ کی بھی پوجا ان کی بھی پوجا، اللہ کو پکارو ان کو بھی پکارو، اللہ کے آگے سر جھکاؤ ان کے آگے بھی سر جھکاؤ، اللہ کے نام دو دوسرے کے نام دو، یہ اللہ کے مقابلے میں طاغوت کھڑے کیے گئے ہیں، فرمایا فمن یکفر بالطاغوت، جو ان طاغوتوں سے کفر کرے گا انکار کرے گا، ویؤمن باللہ ایک اللہ پر ایمان لے آئے گا، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، انہوں نے ایسے مضبوط کڑی کو پکڑ لیا، ایسی مضبوط کڑی کو اس نے پکڑ لیا کہ وہ کبھی ٹوٹنے والی نہیں، وہ ایسا سہارا ہے کہ کبھی چھوڑنے والا نہیں، یہ ہے سہارا، لیکن یہ تمہارے سہارے جن کو تم پکارتے ہو یہ بیکار ہیں، قرآن ظاہر کرتا ہے
سورت یونس کے تیسرے رکوع کے اندر فرمایا وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ وَزَيَّنَّا اللَّهُ بَيْنَهُمْ وَقَالَ شُرَكَاؤُكُمْ إِن كُنتُمْ إِيَّانَا تَعْبُدُونَ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ إِن كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ فرمایا اس دن سارے دنیا کو اٹھائیں گے قیامت میں, جو پوجنے والے ان کو بھی اٹھائیں گے, جن کی پوجا ہوتی ہے ان کو بھی کھڑا کہیں گے, دونوں سامنے کھڑے ہوں گے, وَزَيَّنَّا اللہ بَيْنَهُمْ الگ الگ کر کے کھڑا ان کو کہیں گے. اس وقت وہ کہیں گے وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ مَا كُنْتُمْ إِيَّانَا تَعْبُدُونَ, پہلے تو وہ کہیں گے وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاؤُهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ. سورت نحل کے باہر رکوع کے اندر فرمایا کہ جب وہ اپنے اردگاہوں والوں کو دیکھیں گے, ان مزاروں والوں کو دیکھیں گے جن کو اللہ کے وعدے پوچھتے اور پکارتے ہیں, جن کے نام کے چڑھاوے چڑھاتے ہیں, منتیں مانتے ہیں, جب ان کو دیکھیں گے تو کہیں گے مولا یہ وہی ہے جن کو ہم پکارتے تھے, ہم سے پوچھتے کن کو پوچھتے تھے, یہ تو وہ ہے جن کو ہم پکارتے تھے. قرآن کہتا ہے وہ جواب میں کہیں گے وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ مَا كُنْتُمْ إِيَّانَا تَعْبُدُونَ, تم جھوٹے ہو ہماری پوجا نہیں کرتے تھے, ہماری پوجا نہیں کرتے تھے. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ اِنْ كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ, وہ اللہ کی قسم کھا کھا کے کہیں گے جن کو تم پکارتے ہو, جن کو تم بلاتے ہو اور پوچھتے ہو, وہ قسمیں کھا کھا کے کہیں گے خدا گواہ ہے ہمیں کوئی پتہ نہیں تم کس کو پکارتے تھے, کس کو بلاتے تھے, ہمیں کوئی خبر نہیں. اب دیکھو یہ سہارے رہے, یہ سہارے کہتے ہیں ہم کو پتہ بھی نہیں تم کس کو پکارتے تھے. اب مسئلہ ایک نیا پیش آ گیا, نیا مسئلہ نکل گیا, یہ تو پوچھتے ہیں ان کا نام نام لے کر دیکھ رہے ہیں کہ وہ ان کو پوچھ رہے ہیں, ان کے آگے سر جھکا رہے ہیں, ان کے آگے مانگ رہے, سجدے بھی کرتے ہیں کہ بہو کے سامنے آنکھوں سے دیکھا, سجدہ بین یونباد کا سجدہ ہے. لیکن قرآن ذکر کرتا ہے تو وہ تو کہیں گے کہ ہم کو آپ نہیں پوچھتے تھے. قرآن یہ بھی مانتا ہے کہ وہ کہیں گے کہ یہ ہے جن کو ہم پوچھتے تھے, ہاؤ شوقا یا نہ ہم ان کو پوچھتے تھے, ان کو پکار, وہ تو یہ کہیں گے, اور وہ کہیں گے کہ اللہ کی قسم ہے خبر نہیں تم کس کو پکارتے, وہ پوچھتے بھی ہیں, قرآن مانتا ہے کہ وہ پکارتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہم کو نہیں پکار. اب اس مسئلے کو حل کہاں سے کہیں, یہ باقی دونوں متعارض ہیں, اس کا حل بھی قرآن نے خود پیش کیا ہے, اس کا حل خود قرآن نے پیش کیا ہے. سمجھ میں آیا؟ سبا کے پانچویں رکوع کے اندر فرمایا وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ هَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ قَالُوا سُبْحَانَكَ أَنْتَ وَلِيُّنَا مِنْ دُونِهِمْ بَلْ كَانُوا يَعْبُدُونَ الْجِنَّ يَكْثُرُهُمْ بِهِمْ مُؤْمِنُونَ. فرمایا قیامت کے روز جب اللہ سب کو اٹھائے گا, یوم یحشرہم جمیعا سب کو جب جمع کرے گا تو اس وقت ثم یقول للملائکۃ ہؤلاء ایاکم کانوا یعبدون, وہ فرشتوں اپنے ملائکوں کو کہے گا, فرشتوں کو, او فرشتوں بتاؤ یہ لوگ تم کو پوچھتے تھے, یہ تم کو پکارتے تھے. فرشتوں کی بھی پوجا ہوتی ہے, دیکھیے
फरिश्तों की पूजा मालूम है आपको? कैसे फरिश्तों को पूजते हैं? और मौलवियों के तावीजों को खोल लो, एक कोने पर या जिब्राइल, दूसरे पे या मीकाइल, कहीं या इसराबील, कहीं या इजराइल, कहते ये मुमल के मुवक्कल हैं, ये दुनिया को रोकते हैं, और रोकने वाला तो अल्लाह। जैसा सूरत फातिर के आखिरी हुक्म में फरमाया, इन्नल्लाह युमसिकु السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسكهما من احد من بعده انه كان حليما غفورا। فرمایا آسمان زمین جو کھڑے ہیں ان کو میں نے روکا ہے, میں ان کو تھامے ہوا ہوں, لیکن اگر ان کو گرنے میں آ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت میرے بعد ان کو روک نہیں سکتی۔ یہ کہتے ہیں یہ ملک موکل ہے, لہذا ان کا نام لکھتے یا جبرائیل یا میکائیل یا اسرافیل یا فلاں یا فلاں, اس طرح فرشتوں کو پوچھتے۔ قیامت کے دن اللہ فرشتوں سے پوچھے گا, ہاؤ نا یا کارو یا بدو, یہ لوگ تم کو پوچھتے تھے؟ تو وہ جواب دیں گے, قارو سبحانک انت ولینا من دونہم, یا اللہ ہماری توبہ, تیری شان پاک ہے, تیرے ساتھ کون شریک ہو سکتا ہے, ہمارے ان کمائن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, ہمارا ولی تو تو ہے, ہمارا تعلق تمہارے ساتھ ہے, لیکن یہ لوگ ہم کو نہیں پوچھتے تھے, بلکہ یعبدون الجن, یہ شیطانوں کو پوچھتے تھے, یہ تو شیطانوں کو پوچھتے تھے, ہم کو نہیں, ہم کو نہیں, شیطانوں کو پوچھتے۔ سوال آن کے پڑتا ہے کہ شیطان کس, جبرائیل کس شیطان کا نام ہے, میکائیل اسرافیل کون سے شیطان کا نام ہے, یہ تو فرشتوں کے نام ہے, وہ فرشتوں کا نام لے کے پکار رہے ہیں, فرشتوں کا نام لے کے پوچھ رہے ہیں, اور وہ کہے گی نہیں یہ تو شیطان کو پوچھتے۔ قرآن نے یہ بھی جواب دیا, فرمایا اکثرہم بہم مومنون, انہی کو تو مانتے, ان کے کہنے پر تو پوجا کی, فرشتوں نے نہیں کہا۔ معلوم ہوا کہ جس کے کہنے پر تم پوجا کرتے ہو یہ پوجا ان کی ہے, قیامت کے دن جو وہ انکار کریں گے کہ ہمیں پتا نہیں تم کس کو پکارتے تھے, یہ ہم نے تم کو نہیں کہا, کہنے والا شیطان تھا, یہ پوجا ان کی ہے۔ اس لیے قرآن کہتا ان یدور من دون ہی الا انا ساد ان یدور الا شیطان مریدا, تم چاہے نبیوں کو پکارتے ہو, چاہے ولیوں کو پکارتے ہو, چاہے فرشتوں کو پکارتے ہو, لیکن وہ اللہ کے نیک بندے, اللہ کے برگزیدہ بندے, ان کا شان بالا ہے کہ تو شرک کی تعلیم دے, انہوں نے کبھی یہ تعلیم نہ دی, وہ شرک سے راضی نہیں, وہ کبھی شرک سے راضی نہیں, وہ کبھی اس سے خوش نہیں کہ ہمارے کوئی پوجا ہے, لیکن تم نے شیطان کے کہنے پر یہ کام کیا, لہذا چاہے تم نبی کا نام لو یا فرشتے کا یا ولی کا, یہ نہ پوجا نبی کی ہوگی, نہ ولی کی ہوگی, نہ فرشتے کی ہوگی, کیونکہ وہ راضی نہیں, یہ شیطان کا کہا مان کر تم نے کیا ہے, لہذا یہ شیطان کی پوجا ہوگی اور کسی کی نہیں, یہ پوجا شیطان ہی کی ہوگی۔ تو اس طرح میرے بھائیوں یہ سہارے وہاں نہیں رہیں گے۔ وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, سورت مومنون کے آخری رکوع میں فرمایا کہ جب اس سور کے اندر پھونکا جائے گا, یعنی لوگوں کو اٹھایا جب جائے گا, تو فرمایا اس دن کوئی تعلقات شمار نہیں ہوں گے, کوئی واسطے, کوئی ناطے, کوئی تعلقات کام آنے والی نہیں۔ الاخلاؤ یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, سورۃ زخرف کے چھٹے رکوع کے اندر فرمایا
تو اس دن سارے جو دوست ہو وہ ایک دوسرے کے دشمن بن جاؤ گے، کوئی کسی کے ساتھ تعلق میں نہیں رہے گا، مگر وہ جو متقی اور پرہیزگار ہوں گے تو یہ سہارے وہاں نہیں رہ سکتے، یہ سہارے وہاں نہیں رہیں گے۔ ابراہیم علیہ السلام کا اللہ نے اس بات کے متعلق خطبہ بیان کیا، فرمایا وقال انما اتخذتم من دون اللہ اوثانا مودت بینکم فی الحیات الدنیا ثم یوم القیامة یکفر بعضکم ببعض ویلعن بعضکم بعضا وما واکم اللہ وما لکم من ناصرین۔ سورۃ عنکبوت کے تیسرے رکوع کا ذکر فرمایا کہ جب وہ قیامت کا دن آئے گا، اس وقت تو تم ایک دوسرے ساتھ دوستی بنا رکھے ہو، پوجتے ہو، پجواتے ہو، ایک دوسرے ساتھ دوستی ہے، لیکن قیامت میں ایک دوسرے کے دشمن بن جاؤ گے، ایک دوسرے پر لعنت بھیجاؤ گے، کوئی تعلق وہاں نہیں رہے گا۔ لہذا میرے بھائیوں، اللہ کے سوا جتنے سہارے ہیں وہ ٹوٹ جائیں گے، لیکن ایک سہارا اللہ کا جو ٹوٹنے والا ہے، فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا۔ یہ ایسا سہارا ہے جو دوسری جگہوں سے ہاتھ اٹھا کر ایک اللہ کے دروازے کو چمٹ جاؤ، یہ ایسا سہارا ہے جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں۔ وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ بھروسہ کرے گا وہی کامیاب ہوگا، اللہ اس کو کافی ہوگا۔ فرمایا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، جب مسلمان کہلواتے ہو، ایماندار کہلواتے ہو، تو اللہ پہ تمہیں بھروسہ کرنا چاہیے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ، جن کو بھروسہ کرنا ہے وہ اللہ پہ بھروسہ کرے۔ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ۔ سورہ زمر کے چوتھے رکوع کے اندر فرمایا کہ آئے لوگوں، نوٹ کر لو، اگر خدا تم پر کوئی، تم ان سے کہہ دو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو شرک کے معاملے میں تمہارے ساتھ لڑتے ہیں، تم ان سے کہہ دو، اے لوگ سن لو، اگر میں اللہ کے ساتھ شرک کر بیٹھوں اور اللہ کا کوئی عذاب آنا لگے، اللہ کسی مصیبت مجھے گرفتار کرے، تو کیا یہ تمہارے معبود مجھے چھڑوا سکتے ہیں، مشکل کشائی کر سکتے ہیں، بچا سکتے ہیں، اللہ کی مصیبت کو ٹال کر سکتے ہیں، اللہ کے آنے والے عذاب کو روک سکتے ہیں؟ اوعدنی برحمت هل هن ممسکات رحمتہ، اگر اللہ کی رحمت مجھ پہ نازل ہونی شروع ہو جائے تو کیا تمہارے یہ معبود، یہ تمہاری درگاہیں اللہ کی رحمت کو روک سکتی ہے؟ کوئی جواب نہیں دیتا۔ کسی مکے کے مشرک کو ہمت نہیں ہوتی، نہ ابو جہل کو ہمت ہوتی ہے، نہ ابو لہب کو ہمت ہوتی ہے، نہ عقبہ کو ہمت ہوتی ہے، نہ ابو طالب کو ہمت ہوتی ہے۔ تمہیں بھلے ہمت ہو کہ یہ اللہ کی باتوں کو ٹال دیتے ہیں، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں، تم یہ بے شک کہتے جاؤ، لیکن اب مشرکوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جب خاموش ہو گئے تو اللہ نے کہا کہ قل حسبی اللہ، جب کوئی مصیبت اللہ کی طرف سے آنے والی کو نہیں ٹال سکتا، اللہ کی طرف سے نازل ہونے والی رحمت کو روک نہیں سکتا، تو پھر ایک اللہ ہی کافی ہے، علیہ یتوکل المتوکلون، جو بھروسے کرنے والے ہیں وہ بھروسہ اسی پر کریں، کوئی اور بھروسے کرنے کا قابل نہیں رہا۔ یہ سارے سہارے بیکار، یہ سہارا کوئی چیز نہیں، جن سہاروں کے پر تم بل بوتے پر تم اللہ کی نافرمانی کرتے ہو، یہ غلط بات ہے۔ سودے میں جھوٹ بول لو، سود کھا لو، تو ناپ میں دھوکہ کر لو، یہ ہمیں چھڑوا دیں گے۔ جن کے نام کا حلوہ کہتے ہیں، جن کے نام کا کھیر کہتے ہیں، یہ چھڑوا دیں گے۔ کیا یہ پہلے لوگ نہیں تھے؟ ان پر بھی عذاب آیا، انہوں نے خدا کی نافرمانی کی، اللہ کے حدود کو توڑا،
کوئی ان کو کام آیا؟ فرمایا ولقد اهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. سورة احقاف کے چوتھے رکوع میں فرمایا تم سے پہلے بھی ایسے لوگ تھے جنہوں نے اپنے وسیلے بنائے اپنے سہارے بنائے, ہم ان گاؤں کو ہلاک کیا ان کے بستوں کو ختم کر دیا لیکن کوئی ان کے قریب نہیں آیا. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة جن کو انہوں نے اس لیے پوجا تھا, ان کی سیوا اس لیے کی تھی, ان کے چڑھاوے اس لیے چڑھائے تھے کہ ہماری ان تک ان کی اس تک, یہ ہمیں اس کے ہاں نزدیک کریں گے, یہ ہمارے وسیلے ہیں, ان کے طفیل ہماری جان بچے گی, یہ ہمیں چھڑوائیں گے. فرمایا اس وقت وہ کام کیوں نہیں آئے؟ ہاں کیوں نہیں کام آئے؟ فرمایا فما اغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء امر ربك وما زادوهم غير تتبیب. سورة ہود کے نوے رکوع کے اندر فرمایا کیا فرمایا؟ فرمایا جب اللہ کا حکم آ گیا اللہ کا عذاب آ گیا کوئی کسی کو کام نہیں آیا, جن کو وہ پوچھتے تھے جن کو اپنا معبود بناتے تھے جن کی سیوا کرتے تھے کوئی کام نہیں آیا. سورۃ عنکبوت کے چوتھے رکوع میں فرمایا فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ وَمِنْهُم مَّنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُم مَّنْ أَخَذَتْهُ السَّيِّئَةُ وَمِنْهُم مَّنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُم مَّنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ مَثَلُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ كَمَثَلِ الْعَنكَبُوتِ اتَّخَذَتْ بَيْتًا وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنكَبُوتِ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. فرمایا ہم نے گناہوں میں پکڑا ہر ایک کو, اپنے اپنے گناہ میں پکڑا, کسی کے لیے پتھر بسا کر ان کو تباہ کر دیا پتھروں کی بارش بھیج کر, کسی پر دہشتناک ایسی آواز جس سے وہ اندھے ہو کے مر گئے اندھے ہو کے, کسی کے لیے زمین پھاڑ کر اندر دھس دیا ان کو, کسی کے لیے طوفان لا کر ڈبو دیا لیکن کوئی قریب نہیں آیا, وہ خود ظالم تھے کوئی قریب نہیں آیا, کیونکہ جن کو وہ سہارا بناتے ہیں قرآن کہتا ہے اللہ کے سوا جن کو تم سہارا بنا کر پوچھتے ہو ان کی مثال ایسے ہے جیسے مکڑی اپنا گھر بنا لے, مکڑی کا گھر کتنا کمزور ہے تمہارے معبود بھی ایسے ہی کمزور ہے. زوف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره ان الله لقوي عزيز. تم بھی بیکار, تمہارے معبود بھی بیکار, پوجنے والے بیکار, جن کی پوجا کرتے وہ بھی بیکار. او ظالمو تم کو اللہ کی قدر نہیں جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. وما قدر الله حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. یہ ساتو آسمان اور ساتو زمین خدا کے ہاتھ میں ہوگا, یوں ہاتھ میں پکڑ کہے گا اين ملوك الارض, کہاں ہے زمین کے بادشاہ, لمن الملك اليوم, آج بادشاہی کس کی ہے؟ لله الواحد القهار, آج سندھ و کلندر کی ہے, پتا لگے گا جب خدا کے سامنے جاؤ گے جس کو چاہو بادشاہ بنا دے پھرو ملک کا, مر گیا زمین کے اندر کھود کے دیکھو ہڈی بھی آپ نہیں آئے گی, خدا کی قسم ہے کہ ہڈی تم کو نہیں ملے گی لیکن تم یہاں بادشاہ بنا بیٹھے ہو, رات دن اسی کا نام نعمتیں خدا کی کھا رہے ہو, آنکھیں خدا کی دی ہوئی اسے دیکھ رہے ہو, اور شام کرو بے شام ہو کچھ جایا کرو اس کی دی ہوئی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو, اس کے دیے ہوئے کانوں
سے سن رہے ہو، اس کے ایک ایک عضوے سے کام لے رہے ہو، اس کی دی ہوئی زبان سے بول رہے ہو، اس کے علم سے فائدہ لے رہے ہو، اس کا رزق کھا رہے ہو، اس کا پانی پی رہے ہو، اس کے سائے سے فائدہ لے رہے ہو، اس کی دھوپ سے فائدہ لے رہے ہو، اس کی روشنی سے فائدہ لے رہے ہو، اس کے سورج چاند سے فائدہ لے رہے ہو، اس کے رات اور دن سے فائدہ لے رہے ہو، اس کے پھلوں اور غلے سے فائدہ لے رہے ہو، لیکن نام دوسرا کا ایک سند کلندر کی ہے، تمہارا ریڈیو بھی کلندر، زمین بھی کلندر، بچے بھی کلندر، عورتیں ساری کلندر کلندر گا رہے ہیں، خدا کسی کو یاد ہے؟ وہ ہے گو مانگو اپنی ہے مانگو، عذاب نہ جائے خدا کا، یہ تمہارا کلندر کچھ نہیں کر سکتا، یہ قیامت کے تم پتہ لگے گا جب اللہ کی طرف سے آواز آئے گی لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہی ہے، کوئی ہے میرے سامنے؟ کوئی نہیں آئے گا، للہ الواحد القہار، ایک اللہ کی بادشاہی۔ میرے محترم دوستو، میرے محترم بھائیو، مسئلے کو سمجھو، صحیح طور پہ مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کرو، یہ غلط سہارے ہیں جن پہ تم بھروسہ کرتے ہو۔ اللہ کا سہارا جو ہے وہ کبھی ٹوٹنے والا نہیں۔ وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ۔ سورۃ لقمان کے تیسرے رکوع میں فرمایا، وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ، جو اپنے آپ کو اللہ کے لیے جھکا دیتا ہے، جو اپنے آپ کو اللہ کے لیے جھکا دیتا ہے، اللہ کے آگے جھکا دیتا ہے، اس کے حکم کے آگے، اس کی شریعت کے آگے، اس کے قانون کے آگے، اس کے فرمان کے آگے، جو اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے، اس کے دروازے کے آگے اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے، وہ محسن، وہ نیکوکار بھی ہے، نیک عمل بھی کرتا ہے، قرآن کہتا ہے فقط استمسک بالعروۃ الوثقی، اس نے ایسی مضبوط کڑی کو لے لیا جو ٹوٹنے والی نہیں، باقی کوئی سہارا نہیں، کسی سہارے پہ مت رہنا۔ او مسلمان، اپنے دین کو پہچانو، اپنے عقیدے کو پہچانو، جس عقیدے کو اللہ کے انبیاء علیہ السلام نے پیش کیا۔ فرمایا، وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون۔ جو بھی ہم نے پیغمبر بھیجے، جو بھی ہم نے رسول بھیجا، ہر ایک نے یہی دنیا کو پیغام دیا اور یہی پہنچایا، اس کے پاس ہم نے یہی پیغام بھیجا کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی داتا دستگیر نہیں، میری پرستش کرو۔ بہرحال میرے دوستو، یہ وہ چیز تھی جس کو اللہ کے انبیاء علیہ السلام نے پیش کیا، یہ وہ عقیدہ تھا جو سب آسمانی کتابوں میں ہے۔ بیٹھ کے سنو، چھوڑو ایک دیوانے کو وہ کیا کہتا ہے، یہ دیوانے ایسے ہوتے ہیں۔ آرام سے سنیں، آرام سے سنیں، کوئی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں تو اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ تعالی ہمارے عقیدے کو درست کرے، ہمارے عمل کو درست کرے، ہمارے اخلاص کو درست کرے، ہماری نیکی کو خالص بنائے۔ اچھا آپ آرام سے بیٹھیں، کوئی نہیں، خیر ہے، بالکل کوئی فکر نہ کریں۔ اور ہمیں ان رسومات سے بچائیں، ان غلط اعتقاد سے بچائیں جن اعتقاد کی بنا پر کسی قومیں برباد ہوئیں، گناہ ہوا، برائیوں میں گرفتار ہوئیں اور ان کی تباہی ہوئی۔ ہم انہیں سے بچ سکتے ہیں اور کوئی صورت بچنے کی نہیں ہے۔ اللہ ہم سب کو اس نیکی کی توفیق دے اور صحیح راستے پہ چلائے اور غلط راستے سے بچائے۔ واحد دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔